ما ملت شهادتیم، ما ملت امام حسینیم. آنگی بدهن که آب دهید مشکلات اور یہ جو ایکسٹرنل اور انٹرنیشنل اسائنمنٹ ہوتا ہے ہر سال محرم کا، یہ جو آتا ہے یہ طبقے کو فلیئر کرتا ہے، دوسرا طبقہ جذباتی ہے، ہم لوگ تو ویسے ہی جذباتی ہیں، ذرا سا موقع دے دو اس کے بعد ہم بغیر بیچارے کا حال کیا کریں گے؟ آپ سمجھ ہی نہیں رہے سارے محترم، جن کا امام باپ بصیرت کو کوفہ کے اندر، یہی وجہ ہے کہ دیکھیں ہمیں ہمارے مکتب کو اصل ٹیکس سے دور رکھا گیا۔ میں بہت حضرت کے ساتھ میں مجھے تو پتا ہے کہ ایک نہ ایک دن میں نے تو چلے ہی جانا ہے، لیکن جانے سے پہلے جو ہے نا میں کسی کا کام اتار نہیں جاؤں گا، چلو بھیجنے محمد والا یہ مکتب واحد مکتب ہے دنیا کا جو بشریت کو بقا دیتا ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ جانے محترم میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، چاہے جتنے بھی دنیا کے مکتب ہوں، لٹریچر ہوں، دو دو تین تین سال سو سال پرانی جو ہے وہ آئیڈیولوجی ہو، کسی کے پاس نہ مادے میں بقا ہے نہ آخرت میں بقا ہے۔ اگر آپ ظاہری طور پر سمجھتے ہیں کہ دنیا کی بڑی طاقتوں نے انسانیت کو بڑا دے دیا، اسکائی اسکرپرز دے دی، ٹیکنالوجی دے دی، یہ دے دی، کیا دیا؟ انسان تذلیل ہو رہا ہے، انسان کی قیمت ہی نہیں ہے، کتوں کی قیمت زیادہ ہے۔ پاکستان میں افغانستان سے کتوں کو لے کے جانے میں لوگوں کو چھوڑ دیا، کیوں؟ کیونکہ اس آئیڈیولوجی نے حیوان کو زیادہ توجہ دی انسانیت سے، وہ انسان کی بقا دے گا؟ اس کے پاس کچھ نہیں ہے، کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، کسی بھی دنیا کے مکتب کے پاس انسانیت کی ظاہری فلاح بھی نہیں ہے، صرف اس مکتب کے پاس کہ جس کا ہادی اللہ نے بھیجا ہے، جس کا ہادی اللہ بھیج رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ مخلوق خالق کی ہے۔ حضرت نوح کی جب کشتی لگی اور حضرت نوح کو کہا کہ مٹی سے جو ہے وہ برتن بناؤ، چیزیں بناؤ، تب شروع کہ کہا توڑ دو، حضرت نوح کہہ رہے ہیں پروردگار میں نے اتنی مشکل سے محنت سے بنایا، کہا وہ جو میں نے اتنی مخلوق محنت سے بنائی تھی تم نے کہا کہ عذاب بھیج دو، خالق جانتا ہے مخلوق کو کیسے کمال پہ لے کے جانا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ اس مکتب کو، اس ممبر کو اوریجنل ٹیکس سے دور رکھا جا رہا ہے۔ اوریجنل ٹیکس کیا ہے ہمارا؟ مطلب آپ یونیورسٹی پڑھتے ہیں، کالج میں پڑھتے ہیں، آپ کو اگر آپ کو اوریجنل ٹیکس نہ پڑھایا جائے تو آپ امتحان میں کیا ہوگا؟ فیل ہی ہوں گے، اور کیا ہوگا؟ امتحان کا خرچہ تو وہی آنا ہے نا، جو پیپر ہے، جو کتابیں ہیں، لیکن پڑھایا کیا؟ ٹیچر آیا ادھر ادھر کی باتیں کر کے چلا گیا۔ اب جب امتحان کا وقت آیا، سوال ہے، یہ تو ٹیچر نے پڑھایا نہیں تھا، آپ کیا بولیں گے؟ آپ ایگزامینیٹر بولیں گے کہ یہ تو آپ نے پڑھایا نہیں، بولے بھائی کتاب سے یہ پہلا چیپٹر ہے، دوسرا چیپٹر، تیسرا چیپٹر، تبھی کتاب کھولتے تو پتا چلتا، کتاب کھلوائی نہیں گئی، کتاب نہیں کھلوائی گئی، نہ قرآن، نہ نہج البلاغہ، نہ نہج السجادیہ، نہ ترغیب دلائی گئی۔ یہ اوریجنل کانٹینٹ ہے آپ کا، اس سے دور رکھیں گے تو آپ کو پتا کیسے چلے گا کہ وہ کیا رہا ہے معاشرے میں؟ مولا متقیان نہج البلاغہ میں بار بار کہہ رہے ہیں، صفتوں کو بیان کر رہے ہیں، رضائل کو بیان کر رہے ہیں، کیوں تم میری بات نہیں سنتے؟ کیوں نہیں سنتے؟ کبھی کہتے ہو سردی ہے، کبھی کہتے ہو گرمی ہے، امام اور متقین کے سامنے رہتے ہوئے امام کو نہیں پہچان رہے، کیوں؟ بصیرت نہیں ہے، اور امام بار بار اسی بصیرت سے آگاہی دے رہے ہیں۔ ہمارے حضرات میں کچھ ہوتا ہے، ایک کوئی کہیں کھڑا ہو کے کچھ بولنا شروع کر دیتا ہے، پوری قوم جذبات میں، سمجھ نہیں رہے کہ انٹرنیشنل انسٹالمنٹ ہے، ہر سال محرم میں ہوتی ہے، ہر سال اس قوم کو باحصیر ہونا چاہیے،
اکثر سوشل میڈیا کے مجاہد کچھ کرنا ہے تو معاشرے میں شعور کو بیدار کرو. جب مراجے کہہ رہے ہیں کہ اہل سنت کے مقدسات کی توہین, اب دوسرا بھڑکا رہا ہے آپ کو کڑواؤ کے, یہ وہ ہم نے بھی نیچے وہ یہ کیا ہے, یہ وہ تو چاہ رہے رہا ہے کہ آپ سے توہین کروائے, کیونکہ ان کے یہاں تو ویسے بھی کچھ نہیں ہے. آپ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, ظاہر ہوتا ہے انٹرنیشنل ایجنڈے کو کب سمجھیں گے, ہم اپنی گردنیں کٹوا کے آپ کے ہاتھ پر رکھے تب آپ کی سمجھ میں آئے گا. سمجھے دنیا کی ایجنسیاں کیا کھیل رہی ہیں آپ کے ساتھ, سمجھ ہی نہیں آ رہا. بعض ہمارے دوست ہیں آپ کی علماء کی, مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا کہ جب آپ کا آپ دیکھیں, جب تک کوئی قوم اپنا رہبر لیڈر مشخص نہیں کرے گی نا یہی ہوگا. آپ نا قبلہ درست کریں, جس کا کعبہ وہ ہو جس میں علی آیا ہو. آپ بغیر رہبر کے لیڈر کے گھوم رہی ہے قوم, پھر لوگ کہتے ہیں مان صاحب آپ بولے لوگ ٹکڑوں میں بٹے ہوئے, لوگ چار ٹکڑوں میں بٹے ہوئے, لوگ کھانا کھاتے وقت مرچے مسالے سب دیکھ کے کھاتے, ذرا سی چھوٹی چیز خریدنی ہو تو برانڈ کون سا ہے, رنگ کا ہے, بٹے گا نہیں بٹے گا, دین کے معاملے مولا کا ذاکر ہے, جو دل چاہے بول کے چلا جائے. کون آسمان سے کوئی نہیں آئے گا, میں آپ کو بتا رہا ہوں, سمجھے. اسی لیے نہیں اللہ بھیج رہا باغوے کو کہ جس قوم کو دو سال کی یونیورسٹی شعور نہیں دے پا رہی, دو مہینے کے لیے آٹھ دن کی یونیورسٹی کھلتی ہے, صبح شام مجلس سے ہوتی ہے, کم سے کم 60 مجلس سے تو ہوتی ہے نا پورے دو مہینے میں, آپ بھی سنتے ہوں گے اس سے زیادہ ہی سنتے ہوں گے, شعور نہیں دے رہی. پچھلے 15-20 سال سے آپ مسلسل سنے جا رہے سنے جا رہے سنے جا رہے, تو وہ کہاں بھیجے, خدا کس کے پاس بھیجے, وہ بھیجے بھائی آپ اس کا وعدہ ہے. آپ میں تیار نہیں ہوں گے, وہ قوم کو پیدا ہے, اس نے قوم کو پیدا کر لیا ہے, ویسے بھی قومیں پیدا ہو چکی ہیں اور تیاری کر, ہم ابھی تک اسی میں ٹک ٹاک میں لگے ہوئے ہیں, ہماری مجاہد ٹک ٹاک فیس بک ٹویٹر پہ بیٹھی, ہم نے کیا کیا, امام کو کیا دے رہے ہیں بھائی, بول رہے بولنے دو. بیسٹ پالیسی ہے دنیا کے بڑے لیڈروں کی, کسی چیز کو دھتکارنا ہوتا ہے اس کو ویلیو نہیں دیتے. کچھ سیکھیں نا جو بلا آواز ہے در وہ میں خدا نہ تو نہیں کر آپ لوگوں کی, آپ نے بول رہے ڈاکٹر کیا کر رہے ہیں سر, محترم صبح شام ڈرامہ آپ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے, امام کو جواب دینا ہے. قوم اگر شعور و بیدار نہیں ہوگی تو کون بیدار ہوگا, اگنور آگے نکلے آگے کی طرف بڑھے, قبلہ درست کرے اپنا. ہر دین کا کوئی نہ کوئی پیشوا ہے, چاہے وہ افغان ہو, چاہے وہ بھوری ہو, چاہے وہ اسماعیلی ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, زرتشت ہو, آپ مذہب سے باہر نکل جائیں تو ہر کسی کا کوئی نہ کوئی پیشوا ہے. آپ کا پیشوا کون ہے, آپ کس کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں, مشخص کریں. اگر مشخص نہیں ہوا تو اس ایک کے پیچھے نہیں چل پائیں گے جو پڑھتا ہے غیبت میں ہے, وہاں بھی یہ بولیں گے ہماری مسجد میں امام آئیں گے تو ہم مولا امام کے ماننے والے ہوں گے. ہمارا تو یہ ہے, ایک تنظیم کہتی ہے ہماری طرف, دوسری تنظیم ہماری طرف, ایک امام بارگاہ ہماری طرف, ایک مدرسہ کہتا ہے ہماری طرف. آپ کو دل بنا لیتے میری باتوں کو سلواز لیتے محمد والے ہوں, سمجھنے کی کوشش کر رہی ہے اپنے ادھر ادھر آپ کے گھڑے بڑے بنے, میرے کو اتنا توجہ نہیں دیں آپ. ایک بس رہ کر اس کو فالو کریں, اس کے لب اس کو راہ رہے اس کو راہ, وہ تحدید کر رہا ہے خوش ہو, نشاط کا دور ہے تشیع کا, تشیع کو خوف نہیں ہونا چاہیے اس ٹائم,